अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या सिविलियंस के मुकदमात मिलिट्री कोर्ट्स में चल सकते हैं? चलेंगे। आज 9 रुकनी बेंच बना, 9 रुकनी बेंच टूट गया। फिर बाद अज़ां एक और 7 रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत की, इसको स्टे नहीं किया, कोई अबूरी हुक्म फिलहाल जारी नहीं किया और कल सुबह इस केस की दोबारा समाअत होगी। 9 रुकनी बेंच जब आया तो काजी फाइज ईसा साहब ने, जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने अटॉर्नी जनरल को रोस्टम पे बुलाया और उन्होंने जो मुकालमा किया अटॉर्नी जनरल साहब से, उन्होंने कहा कि हल्फ के तहत आइन और कानून के मुताबिक फैसला करूंगा। मुझे ताज्जुब हुआ जब कॉज लिस्ट में मेरा नाम आया। आइन और कानून के मुताबिक चलने का हल्फ उठाया है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल को कानून बनने से पहले 8 रुकनी बेंच ने रोक दिया था, क्योंकि 2-3 उनके ग्रीवेंसेस थे कोर्ट की तरफ, बेंच या जो मामला जैसा सुप्रीम कोर्ट चल रही है। इससे पहले एक 3 रुकनी बेंच जिसकी सदारत मैं 5 मार्च को कर रहा था, उसके फैसले को एक सर्कुलर के जरिए खत्म कर दिया गया। एक अदालत फैसले को रजिस्ट्रार की जानिब से अदालती फैसले को नजरअंदाज किया गया। उन्होंने अपने तमाम तर ग्रीवेंसेस अपने इस जब वो अटॉर्नी जनरल से बात कर रहे थे उन्होंने बताया, जो अहम बात उन्होंने कही, उन्होंने कहा मैं इस बेंच को बेंच तस्वुर नहीं करता। इस वक्त तक बनने वाला हर बेंच गैर कानूनी है। यह बात कही जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने। माजरत चाही कि जजेस को जहमत दी। इस बेंच से उठ रहा हूं लेकिन समाज से इनकार नहीं कर रहा। यह वो जुमला है जिसका मैं चाहूंगा हमारे दोस्त जो बैठे हैं वो इसकी को तर्जुमा और तशरीह करें हमारे लिए। हसनात मलिक सुप्रीम कोर्ट रिपोर्टर्स है, रिपोर्टर राजा मोहसिन आप भी सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर हैं। रिपोर्टर्स का फायदा यह होता है कि अंदर की जो सारी खबरें होती हैं उनके पास होती हैं। आपको वो बताया जाता है जो हम आपको बता सकते हैं। वो जो अंदर खाने जो उसकी गुलाम गर्दिशों में जो कहानियां चल रही होती हैं, सुप्रीम कोर्ट के बारे में ये कहा जा रहा था कि कोर्ट तकसीम है, कोई नई बात नहीं है, काफी अरसे से आप ये बात सुन रहे होंगे। कहा जा रहा था 2 ग्रुप बन गए सुप्रीम कोर्ट में। ये जो आज वाकयात हुआ उसके बाद फिर जाहिर समाअत भी हुई, उस पर भी जाएंगे। हसनात क्या हुआ? ये तवक्को कर रहे थे पहले तो आप दोनों में तवक्को कर रहे थे या नहीं तवक्को करते इस चीज की? देखिए, ये तवक्को इस तरह था कि ये जो बेंच बना ये मुशावरत से नहीं बना। 9 रुकनी चीफ जस्टिस साहब ने बेंच बना दिया। वो जिस तरह जस्टिस काजी फैसला कहते हैं कि 8 बजे रात को मुझे फाइलें मौसूल हुई कि कल ये मेरा कल इसमें नाम है। अब जब 3 महीने से एक जज किसी बेंच का हिस्सा नहीं है और उन्होंने रीजन भी बता दी है, रीजन भी मालूम हो, तो फिर यह है कि बेहतर होता कि एक जो है वो इंटरनल आपस में कंसेंसस इवाल्व होता। अगर वो उसके बाद वो ना बैठते तो आप उनको बेंच में शामिल ना करते। आपने पहले भी उनसे सवाल किया कि आप क्यों नहीं बैठ रहे। उन्होंने बताया कि वजह यह है कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट उसका या फैसला करें जो भी हो, चाहे उसको फैसले कानून को अपेल्ड कर दें, चाहे उसको रिजेक्ट कर दें, लेकिन सस्पेंशन नहीं हो सकती। उनके बकौल मेरे ख्याल में उनका मौक़िफ़ भी सख्त है। इस तरह का सख्त मौक़िफ़ नहीं रखना चाहिए, बैलेंस रखना चाहिए। उनके साथ क्या सुप्रीम कोर्ट के और जो 14 जजेस हैं, अगर वो उस सस्पेंशन में मे बी वो भी मेजॉरिटी 6-7 जजेस नहीं समझ रहे होंगे कि वो सस्पेंशन ठीक नहीं है, लेकिन वो अगर बेंचेस में बैठ रहे हैं तो जस्टिस काजी फैसला को भी सख्त मौक़िफ़ इख्तियार नहीं करना चाहिए था। लेकिन 3 महीने से ये सिर्फ मौक़िफ़ आपका ख्याल है कि ये मौक़िफ़ जाहिर है उन 2 जजेस ने दिया, 7 जजेस फिर भी बेंच में बैठे, जिसमें चले आप अगर ये कहें कि जो जस्टिस याया अफरीदी साहब हैं, मंसूर अली शाह साहब हैं, जिन्होंने उस वक्त भी इख्तलाफी नोट दिए थे, बिल्कुल लिखे थे, और इस वजह से इनकी अगर रेपुटेशन देखें कम से कम बेंचेस के हिसाब से तो ये नहीं है कि वो किसी साइड पर हैं। दे हैव डिसाइडेड टू सिट। सो ये सियासत सामने आई है सुप्रीम कोर्ट की कि इंटरनल जो रिफ्ट है, जो इख्तलाफ है वो सामने आया, या जजेस हैं वो जो सोचते हैं वो बता देते हैं? रिफ्ट है, उसी का तसलसल है। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, जो सबसे अहम सवाल जो आज मेरे जहन में आया, वो ये है कि 8 जून को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट से मुतालिक एक रिटन ऑर्डर जारी करती है जो उनकी वेबसाइट पर भी मौजूद है। उसमें ये लिखा हुआ है, उस ऑर्डर में, रिटन ऑर्डर में लिखा हुआ है कि हुकूमत दोबारा गौर करेगी उन एक्ट्स पे जो इससे मुतल्लिका हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, और जो रिव्यू या प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट। अगर हुकूमत जब खुद कह रही है कि हम इसके ऊपर गौर करेंगे, तो कोई भी शख्स ABCD में किसी जज का नाम नहीं ले रहा, कोई भी शख्स जिन्होंने आज उस एक्ट का फायदा उठाया
وہ کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہیں جب حکومت خود کہہ رہی ہے کہ ہم اس پر دوبارہ غور کر رہے ہیں؟ لیکن معطلی کا آرڈر تو ہے نا, وہ تو یہ پرنسپل کی بات کر رہے ہیں کہ کیا آپ اس کو معطل کر سکتے ہیں. ان کا کہتے ہیں پرنسپل یہ کہتے ہیں کہ آپ معطل نہیں کر سکتے, یا اس کو مسترد کر دیں یا اس کو. لیکن بات یہ کہ چیف جسٹس نے کمرہ عدالت میں اس چیز کا کہا کہ حکومت یہ موقف اس کا اظہار کر چکی ہے اور ہم اس کو جو ہے وہ حکومت نے اس کے اوپر وقت مانگا ہوا ہے, کیونکہ سپریم کورٹ کی طرف سے اتنی لمبی آپ یہ میٹر hasn't been decided yet. Let's be honest, let's be fair, میٹر ڈیسائیڈ نہیں ہوا نا. وہ کہتے ہیں ڈیسائیڈ کریں اس کو, یا ادھر کریں یا ادھر کریں, کسی طرف ڈیسائیڈ کریں, معطل تو نہ کر کے رکھیں. لیکن کاشف بھائی ایک لمبے عرصے تک یہ تنقید رہی کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو بینچز میں نہیں بٹھایا جاتا, اور یہ بھی ایک سوال تھا کہ جی کیوں نہیں بٹھایا جاتا. اس کی بھی ایک وجہ ہے. دیکھیں آپ نے کیسز سپریم کورٹ میں 52,000 سے زیادہ کیسز اس وقت پینڈنگ ہے. اگر ہر کیس میں اس طرح کی چیزیں شروع ہو جائیں گی پھر تو نہ کوئی کیس چل سکے گا, نہ کوئی کیس آگے بڑھ سکے گا, رہیں گے. اور یہ دیکھیں آپ یہ جو آپ بات کر رہے تھے کہ 2 ججز ابھی بھی بیٹھے ہوئے ہیں, کب تک بیٹھے ہوئے ہیں یہ ایک الگ سوال ہے, اور کس نے کیا نوٹ لکھنے ہیں ابھی یہ بھی ایک الگ سوال ہے. کیونکہ یہ ہم نے ریسنٹلی الیکشنز کیس کے دوران یہ پریکٹس بھی تو دیکھی ہے نا کہ ایک ایک کر کے اٹھتے رہے, 2 کر کے اٹھتے رہے, پھر ایک نوٹ آیا, دوسرا نوٹ آیا. دیکھیں کچھ بھی ہو سکتا ہے, ہم کسی بھی چیز کو نہیں کر سکتے. یہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہے, یہ بینچز سپریم کورٹ آف پاکستان. تو الیکشن والا کیس سپریم کورٹ میں ہی تھا, کون سا سیشن عدالت میں. ہم ٹی وی کا پروگرام نہیں کر رہے ہیں کہ اسناد کا دل کرے گا اور اٹھ کے چلا جائے گا, محسن کا دل کرے گا, یا میں تو نہیں جا سکتا, میں تو ظاہر ہے مجھے تو بیٹھنا پڑے گا ورنہ پروگرام کون کرے. سو آپ کو لگتا ہے یہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں کچھ ججز کا یہ خیال ہوگا, کیونکہ کل رات سے میں آپ کو ایک اور چیز بیک گراؤنڈ بتا دوں. آپ کمرے میں تھے جب ہم یہ ڈسکشنز کر رہے تھے کہ کل رات سے یہ بات چل رہی تھی کہ کوئی ریکیوز ہوگا, کوئی obvious تھا یہ چیز کہ اب جسٹس قاضی فیصل اگر آج بیٹھ جاتے, لوگ کہتے جی 3 مہینے آپ کیوں نہیں بیٹھے. آپ نے ان کے لیے بھی میرے خیال میں ان کا موقف بڑا سخت تھا, ان کو اس سخت موقف نہیں رکھنا چاہیے تھا. لیکن کیا آگے مزید توقع ہے آپ کو کہ اور لوگ بھی شاید ریکیوز کریں؟ دیکھیں لیکن آج جو ہم نے دیکھا کہ بینچ تقریباً یونینیمس تھا, اور ملٹری کورٹ کے جو ورکنگ پہ جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت جس طرح کیسز ٹرانسفر کیے گئے, اس حوالے سے سارے ججز کے سوالات جو تھے وہ ایک ہی لائن اور لینتھ پہ تھے, کوئی ایسا اختلاف نظر نہیں آیا. ابھی لائن یہ ہے کہ سویلینز کا ٹرائل وہ یہ بالکل ان کا یہ ہے کہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت جو ہے یہ تو جو سیشن کورٹ میں لا منسٹری نوٹیفائی کرتی ہے ایک جج کو, وہاں ہوتا ہے ٹرائل. آرمی ایکٹ میں کیوں ہو رہا ہے یہ چیز معاملہ؟ اس کے علاوہ اور بھی ان کے جو کنسرن تھے کہ جی جو جس طریقے سے ٹرانسفر کیے گئے کیسے ATC سے ملٹری, اسپیکنگ آرڈر نہیں ہے, کہاں آرڈر ہوا, کون سا وکیل کس کو ریپرزینٹ کر رہا تھا وہ نہیں ہے, ساری جو ڈیو پروسیس آرٹیکل 10 وہ نہیں ہے. وہ چیزیں جو ہیں وہ زیادہ آج چیف جسٹس عمر عطا بندیال کا جو خاص کر آخری 5 منٹ کے جو آبزرویشن تھی, میرا خیال ہے وہ ڈائریکٹلی انہوں نے حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کو ایڈریس کیا. وہ پولائٹ لہجے میں کہا, لیکن باتیں انہوں نے بڑی ٹھوک کے کی ہیں کہ آپ نے جس طرح وکلاء کو آپ ہراساں کر رہے ہیں, پھر ملٹری کورٹ میں کون وکیل پیش ہوگا, جرنلسٹ کو آپ کیوں نہیں جو جن کو گرفتار کیا ہوگا ان کو فری کریں. پھر انہوں نے کہا جی 4,000 لوگ آپ نے گرفتار کیے ہیں 9 مئی کے بعد, ان میں سے ذرا تفصیل دیں کہ کون جو ہے وہ سویلین کی کسٹڈی میں ہیں, کون سے جو ہے وہ ملٹری کے ہیں, کون سے جو ہے وہ خواتین کتنی ہیں, جوینائل کتنے ہیں. تو یہ بڑا ان کی طرف سے کہ جی یہ آپ کو لگتا ہے یہ ڈائریکشن جا رہی ہے کہ یہ سب دیکھیں جو آج چیف جسٹس صاحب کی آبزرویشن تھی, میرا خیال ہے کہ ایک ہیڈ آف دا انسٹیٹیوشن اور سپریم کورٹ کی طرف سے یہ کنسرن ظاہر کرنا میرا خیال ہے کہ یہ بڑا ہی آج سگنیفیکنٹ تھا. اور اس کے بعد کیا پھر بھی اگر حکومت اور جو ہے وہ اس طرح ملٹری کورٹ میں معاملات, یہ تو ابھی خیر فیصلہ آنا ہے, لیکن لگ رہا ہے کہ آج کی جو 7 ججز کی جو ریمارکس تھے اس سے تو لگ رہا ہے کہ وہ اس کو انڈورس نہیں کریں گے. اور یہ بھی بتا دوں کہ ویسے حکومت تو کہہ رہی ہے کہ چلیں گے مقدمات, آج بھی شاید ڈیفینس منسٹر صاحب نے بات کہی, لیکن جو آپ نے کہا نا میرے لیے کیا اسٹینڈ آؤٹ کیا, میرے لیے کیا اسٹینڈ آؤٹ کیا کہ جسٹس فائز صاحب نے کہا میں اس بینچ کو بینچ نہیں مانتا, اس وقت تک بننے والا ہر بینچ غیر قانونی. اب آپ کو یاد ہوگا ایک فٹ نوٹ آیا تھا, لیکن وہ کیونکہ ججز کی تعداد کے بارے میں آپ ضرور کہہ سکتے کہ 2 ججز نے اختلافی نوٹ رکھا, 2 نے, اور وہ بینچ سے علیحدہ ہو گئے. جسٹس اطہر من اللہ صاحب بینچ کا حصہ نہیں تھے, بہار جسٹس مندوخیل صاحب یا آفریدی صاحب نہیں تھے, مندوخیل صاحب تھے, اور منصور علی شاہ صاحب بینچ کا حصہ تھے. کیا یہ چیز یہ کہنا کہ یہ غیر قانونی ہے, کل سرکار پھر اٹھ کے کہے گی؟
دیکھیں کاشف آپ بھائی، کے اپنے جج کہہ رہے ہیں یہ غیر قانونی بینچ ہے، ہم اس کا فیصلہ کیسے کاشف بھائی جب الیکشنز کیس کا فیصلہ آیا نا تو یہ نوٹس بعد میں آنا شروع ہوئے تھے. نوٹس تو بعد میں لکھے، کوئی 2 دن بعد آیا، کوئی ہفتے بعد آیا، کوئی 15 دن بعد آیا. آپ کو یاد ہوگا اس وقت کے اٹارنی جنرل نے ایک پریس کانفرنس کی تھی لا منسٹر کے ساتھ سپریم کورٹ آف اسی وقت پاکستان سپریم کے کورٹ باہر. کی تھی. یہ وہی موقف تھا، وہ تمام باتیں وہ لیکن وہ فٹ نوٹ میں لکھا گیا تھا نا کہ دس از اے 4-3 ورڈکٹ. آپ کو یاد ہوگا کہ جسٹس منصور علی شاہ نے لکھ دیا تھا. لیکن 28 تاریخ کا کاشف بھائی ایک اور آرڈر بھی تھا جس میں تمام 9 ججز کے سائن تھے، جس میں انہوں نے کہا کہ بینچ دوبارہ سے بنا ہے اور معاملہ چیف جسٹس کو بھیج دیا کہ جب دوبارہ بن گیا تو پھر معاملہ وہ والا. تو سب ججز کو پتا تھا کیونکہ انہوں نے آرڈر سائن کیا ہوا. آرڈر سائن کیا. میں آپ کے پروگرام میں آج ایک اور چیز بتاتا ہوں. جب یہ معاملہ آپ کو یاد ہوگا اس کیس کی سماعت میں نا 3-4 دن کا ملک صاحب آپ کو یاد ہوگا وقفہ ہو گیا تھا اور یہ کہا جا رہا تھا کہ ریٹرن آرڈر کیوں نہیں آ رہا، ریٹرن آرڈر کیوں نہیں آ رہا، جو 1-2 ہیئرنگز ہوئی تھیں ان کا. اس کے بعد ججز کی ایک غیر رسمی ان کا ایک اجلاس ہوا، اس میں ان کی کورٹ سے پہلے آپس میں کافی زیادہ کوئی بحث و مباحثہ ہوا. اس میں کہا جی بینچ دوبارہ بنائیں. ان ججز میں سے کسی نے کہا جو بینچ چھوڑ گئے تھے بعد میں، انہوں نے کہا جی بینچ دوبارہ بنائیں. تو جسٹس منیب صاحب ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں، جسٹس منیب صاحب نے کہا چلو جی کرو سارے سائن. پھر سب نے سائن کر دیے کہ دوبارہ معاملہ بینچ ریکانسٹیٹیوٹ کرنے کے لیے چیف اور جو کہ فیصلے میں آرڈر میں لکھا ہوا. ہاں پھر ریکانسٹیٹیوٹ ہو گیا. کوئکلی آپ اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں اس میں اینٹی روم کی جو باتیں ہیں، جسٹس اطہر من اللہ نے بھی اپنے نوٹ میں بات کی. ان کا یہ تھا کہ 2 ججز ریکیوز کر گئے تھے. اس کا مطلب ہے 2 ججز جب ریکیوز کر گئے تو معاملہ یہ تھا کہ وہ بینچ دوسرے 2 ججز کو آپ خود کر دیا، ساتھ علیحدہ کر دیا، جیسے اطہر من اللہ اور جسٹس ضیاء افریدی. اصل بات یہ ہے ابھی اس بینچ کو بھی دیکھیں نا، چیف جسٹس صاحب نے شروع سے ہی، اب مجھے یاد نہیں کس نے، لیکن ایک جج صاحب نے اپنے نوٹ میں یہ لکھا تھا کہ میں اپنا فیصلہ دے چکا ہوں، یہ اب آپ کی سوابدید ہے، مجھے بٹھانا چاہیے. مینٹینیبلٹی پہ میں ریجیکٹ کر چکا ہوں. یہ بات ہے کہ مجھے بٹھائیں گے نہ بٹھائیں. شاید یا افریدی صاحب نے شاید بالکل. لیکن اصل بات یہ تھی کہ چیف جسٹس صاحب کو بھی اندازہ ہے جس طرح کے یہاں آئیڈیالوجیکل ڈفرینسز ہیں، ان کو بھی یہ ہوتا ہے چیف جسٹس کو ایڈوانٹیج کہ وہ اپنے نظریات کے ہم خیال ججز کو میجارٹی میں رکھتے ہیں. یہ بینچ بھی دیکھیں 7 سینئر موسٹ ججز رکھے تھے، 2 ججز جو تھے وہ نیچے جونیئر ججز کو اوپر یعنی اس 9 میں سے جسٹس مظاہر پھر اعتراض کر رہے ہیں. نہیں، میں کہتا ہوں کہ جو چیف جسٹس کا اختیار ہے اس میں وہ اس کو ایڈوانٹیج ان کو ہوتا ہے چیف جسٹس صاحب کو کہ وہ اپنے ہم خیال ججز کو وہ میجارٹی میں ڈال سکتے. چلے وہ میرا نہیں خیال ہے کہ میجورٹی ہے، کیونکہ کچھ ججز کے بارے میں وداؤٹ اسپیسیفائنگ ان کے بارے میں یہ خیال ہے کہ وہ کسی طرف بھی جا سکتا ہے. ان کا فیصلے کے اوپر آپ اس کو یہ نہیں کر سکتے کہ وہ اس سائڈ کے ہیں یا اس سائڈ کے ہیں. میں بریک میں آپ کو بتا دوں. لیٹس ناٹ سی دس آن. میں کاشف بھائی ایک چیز مجھے ایک اور چیز کوئکلی بتائیں تو میں، جسٹس سید مظاہر علی اکبر نقوی اس لیے اس بینچ میں شامل ہیں کہ وہ ملک صاحب کو بھی پتا ہے کہ وہ کرمنل سائڈ کے بڑے مطلب ایکسپرٹ رہے جب وہ پریکٹس بھی کرتے تھے اور ابھی بھی جو ہے وہ اسی سائڈ کے دیکھ یہ معاملہ بھی تقریباً اس سے متعلق ہے، تو شاید یہ ایک وجہ ہو سکتی ہے ایکسپرٹیز کی وجہ سے. جسٹس سردار طارق صاحب بھی اسی مطلب کرمنل سائڈ ایکسپرٹیز کی وجہ سے کیا گیا. بینچ سے اٹھ رہا ہوں لیکن سماج سے انکار نہیں کر رہا. جسٹس قاضی فائصہ صاحب اس جملے کو ترجمہ اور تشریح کریں میرے لیے. دیکھیں وہ یہی تھا کہ جب یہ جو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت جو اب قاضی صاحب کا موقف ہے، اس میں کوئی ایسی درمیانی رستہ نکل آئے کہ اسٹے کر سکتا نا، تو 7 رکنی بینچ بن گیا، وہ بن گیا، لیکن ہو سکتا تھا پہلے اگر کچھ. لیکن اس کا مطلب کیا تھا جب اٹھ رہے تھے کہ میں بینچ سے تو اٹھ رہا ہوں لیکن میں سماعت نہیں سن سکتا، بار بار انہوں نے کہا، کھڑے ہو گئے، انہوں نے کہا میں بینچ سے تو اٹھ رہا ہوں لیکن سماعت سے انکار نہیں کر رہا. اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ جو پٹیشن ہے جو ملٹری کورٹ کے خلاف ہے، بالکل میں یہ کیس سنوں گا، لیکن یہ ٹیکنیکل جو ریزن انہوں نے بتائی ہے، وہ اب ٹیکنیکل ریزن چاہے ان کی ٹھیک ہے یا نہیں، اس میں اب وہ پھنس گئے. اب وہ میرا خیال ہے کہ اب جب تک ستمبر میں وہ خود چیف جسٹس بنیں گے، پھر کوئی بینچ بنے گا، پھر وہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جو ہے وہ اس پہ کوئی فیصلہ ہوگا، پھر ہی کوئی ممکن ہے. اب یہ بھی بڑی انٹرسٹنگ ہوگی کہ اگر وہ چیف جسٹس بن جاتے ہیں اور وہ ایکٹ اسٹے جاری رہتا ہے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ، پھر کیا ہوگا؟ کیا وہ چیف جسٹس وہ ویٹ کریں گے کہ وہ اسٹے ختم ہو تب وہ جو ہے وہ معاملات کو دیکھیں گے؟ تو بڑا یہ کیونکہ جوڈیشل آرڈر ہے وہ جو اسٹے ہے اس کو کہاں لے کے جائیں گے؟ تو اس وجہ سے میرا خیال ہے کہ یہ جب کل بینچ بنا تھا اس سے پہلے یہ جو ہے وہ بات چیت ہو جاتی، کنسنسس ایوالو کر لیا جاتا، بہتر تھا. آپ کو سمجھ آتا ہے بینچ سے اٹھ رہا ہوں لیکن سماج سے انکار نہیں کر رہا. از ہی پارٹ آف دا بینچ؟ از ہی ناٹ پارٹ آف دا بینچ؟ اس کی تشریح یہ بنتی ہے کاشف بھائی کہ میں یہ بینچ سے اٹھ رہا ہوں لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ کیس لٹکا رہے. مطلب مجھے تو اس کی یہی تشریح سمجھ آتی ہے کہ کیس آگے ہی نہ بڑھ پائے. جیسے آج سماعت کے دوران جو ہے وہ 20 منٹ تقریباً کیس ایک ہی جگہ پہ رک گیا، کبھی ایک کیس کا حوالہ، کبھی دوسری چیز کی وضاحت، کبھی آڈیو لیکس، کبھی پریکٹس اینڈ پروسیجر. معاملہ کون سی درخواستیں تھی؟ 4 جو یہ ملٹری کورٹس میں سویلین کا ٹرائل ہے اس سے متعلقہ، لیکن وہ آگے پیچھے کی ساری باتیں ہوئیں. اچھا بینچ سے اٹھ رہا ہوں لیکن سماعت سے انکار نہیں کر رہا،
کہ معاملہ لٹکا رہے. اب انہیں اگر منانے میں ہفتہ لگ جائے, 10 دن لگ جائیں, 4 مہینے لگ جائیں, یا 17 سپٹمبر تک کا ٹائم لگ جائے, لٹکا رہے گا معاملہ, یعنی آگے ہی نہ بڑھائیں گے. But it's obvious that he is recusing himself. This is not as good as recusal. یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ کہنا ریکیوزل ہوتا ہے وہ تو واضح ہوگا جی, میں بیٹھ رہا ہوں آپ باقی سن لیں. لیکن کیا یہ ریکیوزل ہے؟ نہیں, ریکیوزل تو نہیں ہے. دیکھیں جب وہ کہتے ہیں میں بینچ کو ہی نہیں مانتا, ریکیوزل ہوتا ہے کہ بینچ کو مان کے اب بینچ سے الگ ہو رہے ہوں. اب یہ دیکھیں اس میں ابھی ان کا جو ریٹرن اب نوٹ آئے گا ان کا, جیسے سردار طارق صاحب, اس میں لگتا ہے کہ مزید ڈیبیٹ شروع ہوگی, حکومت کو بڑا مٹیریل اس میں ملے گا, پھر جو ہے وہ ٹیکنیکل پہ سوالات اٹھیں گے. اور چیف جسٹس صاحب پہ آلریڈی ایک بڑا جو وہ پریشر ہے, جو فروری سے جو الیکشن میٹر میں ان کا فیصلہ اس پہ عمل درآمد نہیں ہو سکا. تو میرا خیال ہے کہ یہ بہت آگے جو ٹائم ہے وہ بڑا کریٹیکل ہوگا. کیا اس کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے اسٹیٹمنٹ کا کہ میں کیس سننا چاہتا ہوں, کیس کے میرٹس یا جو بھی ہیں وہ ہیں, میں اس کیس کا حصہ بننا چاہتا ہوں, لیکن میں اس بینچ میں نہیں بیٹھ سکتا کیونکہ ہے ہی غیر قانونی, ہم سن کیسے سکتے ہیں؟ دیکھیں بظاہر انہوں نے تو اپنی طرف سے یہی بات کرنے کی کوشش کی جو تشریح آپ کر رہے ہیں, لیکن اس کی خالی یہ تشریح ہے, اس کا خالی یہ مطلب نہیں بنتا, اس کے بہت سارے امپیکٹس ہیں. اس کو لٹکانا بھی ایک مقصد ہو سکتا ہے. جو بات آپ کر رہے ہیں بالکل ہو سکتی ہے, لیکن جو بات میں نے شروع میں کی تھی کہ ایک ریٹرن آرڈر حکومت خود کہہ چکی ہے کہ ہم دوبارہ سے اس کو کر رہے ہیں, ہم دوبارہ اس پر غور کر رہے ہیں. آپ اس ایکٹ کا فائدہ کیسے اٹھا سکتے ہیں کہ جو, یا اس چیز کا فائدہ کیسے اٹھا سکتے ہیں جس پر دوبارہ غور ہو رہا ہے؟ اور پھر چیف جسٹس اوپن کورٹ میں یہ بات بھی کر چکے ہیں, پھر وقت بھی حکومت نے مانگا ہوا ہے. حکومت اگر کر رہی ہے اسٹے ختم کر دیں, پھر معاملات شروع ہو جائیں گے. اسٹے کیوں دیا ہوا ہے سپریم کورٹ پریکٹس آفیسر؟ دیکھیں وقت, اور اس میں بھی آپ نے اگر وہ حکومت, آپ نے اپنے جو لائک مائنڈیڈ ججز تھے ان کو بٹھا کے اسٹے کیا, اور جس طریقے سے کیا, اٹارنی جنرل کو بھی سنا نہیں, جو ڈیو پروسیس کے تقاضے ہیں وہ بھی پورے نہیں ہوئے, اور جس طریقے سے پٹیشن انٹرٹین ہوئی ہیں آج بھی جس طرح ہوئی ہیں, اور جس طریقے سے نمبر لگے ہیں, تو دیکھیں ٹرانسپیرنسی لیک تو کر رہی ہے سپریم کورٹ میں. اور چیف جسٹس کا اختیار کون نہیں کہتا کہ ریگولیٹ نہیں ہونا چاہیے, ہونا چاہیے. اگر جسٹس قاضی فیصل ایک فیوچر کے چیف جسٹس یہ بات کر رہا ہے تو میرا خیال ہے کہ یہ ان کے لیے بھی ٹیسٹ ہے کہ وہ کس طرح اس کو ریگولیٹ کر کے اور چیزوں کو کریں گے. ادروائز ان پہ بھی تنقید ہوگی کہ جی وہ بھی ون مین شو چلا رہے ہیں کس طرح اب چل رہا ہے. حکومت ایک اور چیز کہہ رہی ہے, اس میں ایڈ کر لینا, یہ بھی وہ کہتے ہیں جناب 25 لوگوں کو سزائیں ہوئی پی ٹی آئی کے دور میں, کسی وکیل کا ضمیر نہیں جاگا. یہ ضمیر اب کیوں جاگ رہے ہیں وکلا کے اور ان سارے لوگوں کا؟ دیکھیں کاشف بھائی, آپ اس پروگرام کے اینکر ہیں, اور اس میں جو ہے وہ اگر آپ کے کام میں روڑے اٹکائے جائیں گے, آپ نے تو الٹیمیٹلی اپنا یہ شو چلانا ہے نا. میں اگر کوئی مسائل کھڑے کروں, کیمرہ مین کوئی مسائل کھڑے کرے, آپ نے چلانا. اسی طرح چیف جسٹس اس ادارے کے سربراہ ہیں. فرق ہے, دیکھیں فرق ہے. میں اس بات پر ان سے اتفاق کرتا ہوں کہ کسی انریگولیٹڈ پاور, الیکشنز والا معاملہ ایک صاحب کے پاس نہیں, کسی بھی ادارے میں ہمارے پرابلمز یہی ہیں کہ کسی ایک کے پاس سب طاقت ہے. یہ طاقت ایک, مطلب آپ کو کیا اعتراض ہے اگر 3 لوگ یا 5 لوگ نہیں, ہم خود مان رہے ہیں کہ 184(3) میں ہم سمجھتے ہیں کہ کمیٹی ہونی چاہیے. تو اگر آپ مان وکلا کی بارز اور باڈیز یہ کہتی رہی ہیں ہمیشہ, ہم بھی سب مانتے ہیں یہ بات, لیکن کیا یہ وقت تھا ان حالات میں جب حکومت اور مطلب سپریم کورٹ آمنے سامنے, یہ بھی نہیں تھا کہ آپ جو ہے وہ اس کے اوپر بالکل وہ ہوئے ہیں. آپ وقت نہ مانگتے, کورٹ کیس ڈیسائیڈ ہو جانا تھا, پچھلے ہفتے ہی ڈیسائیڈ ہو جانا تھا. آخری سوال, اسٹے کیوں نہیں ہوا؟ پہلے یو اینڈ دین. دیکھیں اسٹے مانگا گیا تھا, اسٹے مانگا گیا تھا کھوسا صاحب, آج نہیں ہوا اسٹے, آج نہیں ہوا. کل جو ہے وہ ٹمارو انادر ڈے. ہاں بالکل, ایسے ٹمارو سے نیو ڈے, اور کل ہو بھی سکتا ہے اسٹے. اب ظاہر ہے کل اٹارنی جنرل کو وہ سنیں گے, بہت ساری تفصیلات مانگی گئی ہیں, کچھ اٹارنی جنرل نے دینی ہے, کچھ باقی لوگوں نے دینی ہے, اس کے بعد کچھ آرگومنٹس ہوں گے. کتنے دن چلے گا اٹارنی جنرل کو؟ دیکھیں یہ کیس تو تھوڑا چلے گا, ابھی کیس تو عید کے بعد ہی جائے گا. ہاں یہ کیس ابھی چلنا ہے. کل کی ہیئرنگ امپورٹنٹ ہے, دیکھیں آج کی رات بھی امپورٹنٹ ہے. کون سا مٹیریل ڈراؤ تو سارے آج کی رات اس حوالے سے دیکھیں یہ جو اور آتی کیوں نہ سپریم کورٹ کھلے گی کہ آئی ایس پی آر کی جو پریس ریلیز آئی ہے, ایک ادارے نے بڑا سخت سٹینڈ لیا ہوا ہے 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے. تو اب سپریم کورٹ اس حوالے سے کیا کس طرح اس کو ڈیل کرے گی؟ اگر اسٹے دے گی تو اس کی امپلیکیشن کیا ہوں گی موجودہ چیف جسٹس پہ یا ان کے جو ہے. لیکن لگ یہ رہا ہے کہ یونینیمس ہے, اور ایک مزے کی بات ہے کہ باہر وکیل اس معاملے میں یونینیمس ہیں کہ جو سویلین کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل نہیں ہونا چاہیے. گو کہ پروفیشنل گروپ لیڈ کر رہا ہے, انڈیپینڈنٹ گروپ کے جو وکیل ہیں آسما گروپ کے, وہ اس بات پہ کہہ رہے ہیں کہ جی بالکل ٹرائل نہیں ہونا چاہیے, اس طرح وہ ایکٹیو نہیں ہے. تو اس میں یہ موقف تو ہے اس وقت پوری لیگل کمیونٹی میں کہ جی سویلین کا ٹرائل نہیں ہونا چاہیے. لیکن یہ بات بھی ٹھیک ہے کہ صرف جب لاہور کے یا پنجاب کے لوگ ایلیٹ کی, آپ کہیں گے جب ایلیٹ کی باری آئی ہے تو یہ بالکل. لیکن دیکھیں اصول جو ہوتا ہے نا وہ اصول ہوتا ہے. آپ کو یاد ہوگا ایک فیصلہ یہ ججز دے چکے ہیں جس میں قاضی فائزہ صاحب نے خود کہا ہے, خود اختلافی اڑائی ہے, بلکہ
خود ایک نوٹ اس میں لکھا تھا اور یہ ججز یہ اس بات کو پہلے بھی انڈورس کر چکے کہ ملٹری کورٹس میں جسٹس قاضی فائسہ کا جو ویو تھا وہ یہ تھا کہ جی ملٹری کورٹ نہیں ہونے چاہیے، یہ غلط ہے، انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کی وائلیشن ہے، اور ان کے ویو کو انڈورس کیا موجودہ پروٹیشنر جواز خواجہ صاحب. تو یہ دو کم از کم ویوز کنسسٹنٹ ہیں اپنے اس کے ساتھ اس وقت بالکل یہ تھے، لیکن حالات کے ساتھ ہر ایک کے ویوز لیکن ماضی میں ان کا یہ بھی موقف ہوتا تھا کہ ججز کی جاسوسی نہیں ہونی چاہیے. چلے کوئی ابھی بھی ابھی یہی موقف اور ان کا ویو ہوگا. ذرا میرے ساتھ بیرسٹر غور موجود ہے، ہارون رشید صاحب موجود ہیں پاکستان بار کاؤنسل سے، ان کا ویو لے لیتے ہیں اس کے اوپر. کیا بیرسٹر غور صاحب آج کی پروسیڈنگز کو آپ نے کیسے دیکھا؟ جی ساری سر آواز نہیں آئی. آج کی پروسیڈنگز سٹے نہیں ملا، بینچ ٹوٹ گیا، ہاؤ ڈو یو سی دس؟ نہیں سر، سٹے کی تو کوئی ایسی ضرورت نہیں تھی. سٹے تو ابھی پروسیڈنگ جب چل رہی ہوتی ہے اور سپریم کورٹ اندیا دے دے کہ جی اس پروسیڈنگز کو جلدی کنکلوڈ کرنا ہے تو پھر سٹے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جب آپ پٹیشن فائل کرتے ہیں تو اس سے جتنے بھی کیسز افیکٹ ہوتے ہیں اس کو ڈیسیجن ویسے اس پہ اپلیکیبل ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں بہت اچھی پروسیڈنگز ہوئی ہے. آج بینچ فوراً کنسٹیٹیوٹ ہو گیا، پروسیڈنگ فردر چلی ہے. سپریم کورٹ نے ڈیٹیل بھی سارا مانگا ہے، کتنے لوگ اریسٹ ہوئے ہیں اور کس کس جرم میں اریسٹ ہوئے ہیں اور کب سے اریسٹڈ ہے، اس پہ کیا چارجز ہے، اور اکاؤنٹیبلٹی کورٹ میں جو نیب اینٹی ٹیررزم کورٹ ہے اس میں کتنے کیسز گئے اور ملٹری کے کورٹس میں کتنے کیسز سو فار بھیجے گئے. تو انشاءاللہ کل یہ ڈیٹیل ساری آ جائے گی اور سپریم کورٹ کی لگ یوں رہا ہے انشاءاللہ تعالیٰ فیصلہ بہت جلدی آ جائے گا نیکسٹ ویک. فیصلہ جلدی آ جائے گا. ہارون رشید صاحب آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ یو آلسو پاکستان بار کاؤنسل کا تو ایک ویو ہے اس پہ، کیا یہ آپ پروسیڈنگز ٹھیک چل رہی ہیں؟ کیونکہ عموماً آپ ہمیشہ دوسری سائڈ پہ ہوتے ہیں. دوسری سائڈ پہ اصل میں مسئلہ یہ جو جواز خواجہ صاحب نے پٹیشن دائر کر دی ہے، اعتزاز صاحب نے کر دی ہے، تو وہ اب تو ظاہر ہے سپریم کورٹ نے سننا ہی تھا، ویسے بھی کوئی بھی کرے. لیکن اس میں جو قاضی فائزہ صاحب نے اور طارق مسعود صاحب نے ریکیوز کیا ہے وہ ایک میرے خیال میں ویلڈ گراؤنڈ پہ کیا ہے کہ اگر یہ 9 رکنی بینچ یہ کیس سن لیتا ہے اور فیصلہ کر دیتا ہے تو وہ جو نیا قانون بنا ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر کا سپریم کورٹ کا، اس میں پھر اپیل اس کی نہیں ہو سکتی تھی، وہ چونکہ ججوں کی تعداد کم تھی. آپ تو ہو سکتی ہے نا؟ اب ہو سکتی ہے، لیکن آپ تو خوش ہو گئے آج. لیکن قاضی فائزہ صاحب نے کہا ہے جی کہ یہ انکانسٹیٹیوشنل ہے. جب پارلیمنٹ نے ایک قانون پاس کر دیا ہے تو اس کو ہم نے حلف لیا ہوا ہے اور اس حلف کے تحت یہ جو کنسٹیٹیوشن آف بینچز ہے یہ غیر آئینی ہے. سو آپ کے خیال میں یہ بینچ غیر قانونی ہے قانونی ہے؟ سر نہیں، بینچ دیکھیں نا، وہ تو انہوں نے جو اس لا کو سسپینڈ کیا ہے، ختم نہیں کیا. تو اگر تو یہ لا ہی ختم ہو جاتا تو پھر تو بینچ کنسٹیٹیوٹ ہو جانے چاہیے تھے، لیکن وہ نہیں ہوئے. اب سپریم کورٹ کے 7 ججز ہیں، جو بھی ہوگا وہ انہوں نے فیصلہ کرنا ہے. فیصلہ کرنا. بیرسٹر غور صاحب یہ کیونکہ انسانی حقوق کا معاملہ ہے اور اس پہ آراء پہلے بھی آ چکی ہیں، حکومت اب یہ کہہ رہی ہے کہ جناب پہلے تو کوئی نہیں جاگا جس وقت پچھلے حکومت میں ہوا، لیکن ہمارا مسئلہ یہ کہ ہم بھی حالات کے مطابق فیصلے کرتے ہیں. اگر میرا مخالف کر رہا ہے تو وہ جو بھی کر رہا ہے غلط کر رہا ہے، اگر ہم کر رہے ہیں تو جو بھی کر رہے ہیں ٹھیک کر رہے ہیں. وکلا برادری کیوں تقسیم ہے اس ایشو پر کہ کدھر جانا چاہیے یا سارے یونائٹڈ ہے اس پر؟ میں سمجھتا ہوں وکلا سارے یونائٹڈ ہے، کیونکہ جہاں تک ہیومن رائٹس کا تعلق ہے تو اس میں سے کوئی دو رائے نہیں ہے. اور وہ جو بھی ایسا ایشو پہلے بھی آیا تو وکلا اکٹھے رہے، اس بار بھی سارے اکٹھے ہوں گے. میں نہیں سمجھتا کہ وکیلوں کا کوئی ایسا گروپ بشمول ہارون رشید صاحب کا ایسا کوئی گروپ ہے جو یہ کہے گا کہ ملٹری کورٹس ہونے چاہیے. ہم یہ کہتے ہیں کہ جو کچھ گراؤ جلاؤ ہوا ہے بہت غلط ہوا ہے، لیکن اپنے سٹیزن اگر کوئی ایسے جرم کرتے ہیں تو ان کا بھی ٹرائل آئین اور قانون کے تقاضوں کے مطابق ہونا چاہیے. پہلے بھی جو پٹیشنیں فائل ہوئی تھی وہ بھی وکیلوں نے فائل کی تھی، اس وقت بھی وہ اختلاف کر رہے تھے ملٹری کورٹس کے اور ابھی بھی کر رہے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسا گروپ اس وقت موجود ہے جو ملٹری کورٹس کو فیور کر رہا ہے یا وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ قانون کی خلاف ورزی نہیں ہوگی. یہ بیسیکلی آئینی اور قانونی مسئلہ ہے، اس کو کبھی بھی اس معاملے میں پالیٹکس کو نہیں لانا چاہیے. ٹھیک. ہارون رشید صاحب ابھی انہوں نے کہا کہ وکلا یونائٹڈ ہیں اس پر، آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں کہ سارے یونائٹڈ ہیں اس بات پر؟ کس بات پہ؟ کہ یہ انسانی حقوق کا مسئلہ ہے، ملٹری کورٹ میں نہیں ہونا چاہیے.
केसेस? नहीं, वो इत्तेफाक की किला तो बात है। वो देखें ना, ये अब जो अगर इत्तेफाक करते होते तो फिर तो मसला ही नहीं था। वकील जो है अपनी अपनी ओपिनियन होती है, केस होता है, एक वकील अपना व्यू देता है, दूसरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू देता है। आप पेश होते तो क्या कहते हैं, ये ठीक हो रहे हैं केसेस जो बन रहे हैं मिलिट्री कोर्ट में? नहीं, बात यह है कि जो मिलिट्री मैनुअल ऑफ मिलिट्री लॉज है, अगर उसकी सेक्शन 2D देखें तो वो फिर उधर एक एक्ट भी बना हुआ है और एक्ट में मौजूद भी है। हम ये कहते हैं, और ये सदर अयूब के टाइम का बना था और उसमें अभी तक वो चैलेंज नहीं हुआ। उसमें ये प्रोवाइडेड है कि वो मिलिट्री कोर्ट जो है, अगर मिलिट्री की किसी एसेट्स को किसी भी नुकसान पहुंचाया जाता है, एयरफोर्स को, नेवी को, तो वो उनके जो ट्रायल है वो उनकी जुरिस्डिक्शन बनती है। अब ये अच्छी बात है कि एक सीनियर वकला ने ये चैलेंज कर दी है, तो ये वंस फॉर ऑल ये डिसाइड होना चाहिए कि ये कोर्ट्स की जुरिस्डिक्शन है कि नहीं। और ये जो बेंच टूटा है, गौर साहब, ये आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि बेंच इस तरह टूट जाएगा? मेरे दिल में तो वैसे एक बात ही बराबर टर्म पे थी कि शायद काजी फरीसा साहब या सरदार तारिक मसूद साहब ये कहे कि चूंकि हम पहले कभी लार्जर बेंच का हिस्सा नहीं रहे हैं तो शायद वो इस ग्राउंड पे उठे। ये नहीं था कि वो इस ग्राउंड को लेके आएंगे कि पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट की जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर है वो अभी तक चूंकि सुप्रीम कोर्ट ने स्टे किया हुआ, तो इस ग्राउंड पे वो समझेंगे कि सारे बेंचेस जो है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और इलीगल है। जो काजी फाइसा साहब ने ऑब्जर्वेशन दी, उन्होंने कहा जितने भी बेंचेस उसके बाद बने वो सारे इलीगल है। तो वो तो जो कानून आया वो तो सारे बेंचेस के लिए है ही नहीं। वो तो इसका मतलब दो जजेस को अगर वो इलीगल लग रहा है, 7 को वो लीगल लग रहा है, इसीलिए वो बैठे हुए हैं। मैं जरा ये क्विकली हारून रशीद साहब से पूछ लूं। क्या हारून साहब जी, 2 जजेस को लग रहा है कि इलीगल है ये बेंच, 7 समझ रहे हैं, अभी तक जो बैठे हैं यही समझ रहे हैं कि लीगल है, आईनी है? तो नहीं, मैं ये कहता हूँ अगर उनका वो ये मानते ही नहीं है कि वो जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो बना है वो अभी तक फील्ड में नहीं है। वो ये कहते हैं वो तो फील्ड में है, हमने कॉन्स्टिट्यूशन के तहत अलग किया हुआ है सर। लेकिन वो 2 जजेस कह रहे हैं ना सर, मैं ये तो कह रहा हूं 2 जजेस ये कह रहे हैं, 7 जजेस ये नहीं कह रहे। नहीं, वो ज्यादा बात है। और बाकी जजेस भी बेंचों में बैठ रहे हैं, इसका मतलब उनका भी ये व्यू नहीं है। बेंच में है, लेकिन वो और सरदार तारिक साहब भी दूसरे बेंचेस में बैठ रहे हैं, अभी असनाद ये कह रहे हैं। काजी फरीसा साहब कहते हैं कि जब से वो कानून बना है उसके तहत ये जो बेंचेस की कॉन्स्टिट्यूशन है इलीगल है, इसलिए मैं किसी बेंच में नहीं बैठ। ठीक, वो किसी बेंच में भी नहीं बैठ। बिल्कुल ठीक। सो एक जज है, मैं वापस सीनियर मोस्ट जज हैं, अब एक्सपेक्टेड वो, but that's one judge view which is he is entitled to his view, and I'm sure सारे जजेस को लगता होगा जो भी फैसला करते हैं कि they're right in what they're saying। आप कह रहे हैं कि सरदार तारिक साहब भी बैठ रहे हैं सारे बेंच? जी, वो ऑर्डिनरी केसेस में बैठ रहे हैं, जो भी उनका एक रेगुलर बेंच होता है वो उन्होंने नहीं किए। सो सिर्फ काजी फाइसा साहब वो जज हैं जो किसी बेंच पे नहीं बैठ? बिल्कुल, वो नहीं बैठ। और 7 जजेस, इसको ये कहा जा सकता है ये देख करके 2 जजेस समझते हैं कि क्योंकि उन्होंने आज कहा, तो 7 जजेस समझते हैं ये आईनी बेंच है या प्रोसीडिंग्स आइन के मुताबिक, कानून के मुताबिक है, सवाए 2 जजेस। देखें, अभी जो सुप्रीम कोर्ट में 15 जजेस हैं तो 14 जजेस तो सारे केसेस सुन रहे हैं, सारे बैठ रहे हैं, सिर्फ जस्टिस काजी फैसला नहीं बैठ रहे। तो मेरे ख्याल में उनका मौकफ जो है वो बहुत सख्त है। वो समझते हैं कि कानून जो है वो ब्लैक एंड व्हाइट होता है। मे भी उनकी है, लेकिन ये बात भी है कि जो है वो अपने चलना होता है, ट्रांजिशन है, प्रोसेस है। आप जब 14 जजेस को समझें कि वो जो भी उन्होंने फैसले किए हैं वो गैर आईनी तरीके से किए हैं, गैर कानूनी तरीके से किए हैं, ये मौकफ भी मेरा ख्याल है बहुत सख्त मौकफ है। लास्ट में मोहसिन, आगे पॉलिटिक्स होगी इस सारे पे? देखिए, पहले भी 2 जजेस हट गए, देखे ना जी, वो कह रहे हैं गैर कानूनी है और बेंच को बेंच नहीं मान रहे, तो ये कैसे फैसला, लीगैलिटी कैसे? ये पॉलिटिक्स हो भी रही है काफी अरसे से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और ये आज भी पॉलिटिक्स ही हुई है, मैं ये समझता हूँ, और आइंदा भी ये चलती रहेगी सिलसिला। ये सिलसिला लेकिन इस हद तक तो किसी ने नहीं देखा। ये 16 सितंबर तक ये सिलसिला चलता रहेगा, और ये जो अनफॉर्चुनेटली ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के लिए ठीक नहीं है, और जस्टिस काजी फायज ईसा साहब के लिए खुद ठीक नहीं है, क्योंकि वो अपनी तैनाती यानी अपने टेन्योर शुरू होने से पहले ही मुतनाज़े हो सकते हैं। अगर इस तरह की चीजें मुसलसल होती रहेंगी तो देखें, कोई भी शख्स अपने ओहदे पर पहुंचता है और उसके बाद वो बहुत वजूहात की बिना पर कंट्रोवर्शियल हो जाया करते हैं, लेकिन जो मुसलसल चिट्ठियां पहले आया करती थी, आपको याद होगा ये 1.5-2 साल से सिलसिला जारी है मुख्तलिफ इशूज के ऊपर। आपने कोयटा में फलानी रजिस्ट्री का इफ्तिताह किया था, वो जमीन पर ये इशू था, आपने फलां काम किया तो ये चिट्ठी एक और लिख दी, मतलब lots of letters. But that's his right, बाद man. As a judge, he feels a certain way. Let him express his
हम कहते हैं कि सारे एक लाइन में चले, लेकिन मेरा ये देखिए, मानना है देखिए, बहुत लोग ज्यादा- लाइन से हटे भी तो कोई फर्क नहीं पड़ता। इट्स दिस शोज के डायनामिज्म है किसी भी चीज में और इंस्टीट्यूशन में। बहुत शुक्रिया, एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन। वेलकम बैक नाज़रीन, कमर ज़मान कारा साहब हमारे साथ मौजूद है। कारा साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सर क्विकली अगर मुझे बता दें, मैंने सियासत में आपसे बात करी लेकिन मिलिट्री कोर्ट्स पे आपकी पार्टी का मौकफ क्या है? मेरी पार्टी का मौकफ काशिफ बड़ा सिंपल है। पहले इंसाफ हो, दूसरा मुल्क के अंदर मौजूद सारे कवानीन आइन के ताबे बने हुए हैं, मुल्क की अदालतों ने उनको कबूल किया हुआ है, सुप्रीम कोर्ट ने उन सारे कवानीन को रेटिफाई किया हुआ है, और जिस जिस शख्स के ऊपर इल्जाम जिस कानून के जुमरे में आता है उसके तहत उसका ट्रायल होना चाहिए। बिल्कुल ठीक। और इंसाफ होना चाहिए। ठीक, ये बताएं सर, असेंबलियां कब तहलील हो रही है कारा साहब? असेंबलियां की जो आईनी मुद्दत है अगस्त में, उस वक्त तहलील हो जाएगी। सुना है को इख्तलाफ है पीडीएम जमातों में, कोई चाहते हैं एक्सटेंशन हो, कोई चाहते हैं वक्त पर, आप पीपल्स पार्टी कहती है वक्त पे इलेक्शन कराएं, कुछ जमातें पीडीएम में कह रही हैं कि इसको आगे लेकर जाएं। बाकी जमातों की भी जब हमसे बात होती है फिर तो वक्त की बात ही होती है। बाकी कभी कभी ये मैं भी सुनता रहता हूँ, आप भी सुनते रहते हैं, लेकिन उन बातों में उस तरह मजबूत बात नहीं है। मैं सिर्फ एक गुजारिश करूं कि असेंबलियों की मुद्दत बढ़ाने का कोई जवाज है नहीं। सवाल यह है कि आइन के अंदर असेंबलियों की मुद्दत बढ़ाने का या हुकूमत को 6 महीने और देने का एक जवाज मौजूद है, लेकिन वो किसी ने किसी से पूछा कि जी क्या ये हो सकता है, तो टेक्निकली ये हो तो सकता है, लेकिन वो होने में बहुत दुश्वारियां हैं, इसलिए कि वो किन हालात में हो सकता है कि अगर मुल्क के अंदर तूफान आ गए हैं, फ्लड्स आ गए हैं, खुदा न खास्ता जल्जले आ गए हैं, जंग लग गई है, सिविल वार हो गई है, तो एक्सट्रीम हालात आप कह रहे हैं, कोई एक्सट्रीम हालात हो, इलेक्शन मुमकिन न रहे, तो फिर ऐसी सूरत होती है कि कुछ अरसे के लिए उन असेंबलियों को या हुकूमत को, इस वक्त मुल्क में कोई ऐसी सूरत हाल नहीं है और हमें बिल्कुल बर वक्त इंतखाब की तरफ जाना चाहिए। और आपके साथी, आपकी जो साथी जमातें हैं वो इस व्यू से इत्तेफाक करते हैं? बाय एंड लार्ज इस पे इत्तेफाक। ये बताइए कि आपको अगले इलेक्शन में तहरीक इंसाफ बैलेट पेपर पे नजर आ रही है? बिल्कुल। अब मेरा ये ख्याल है कि तहरीक इंसाफ को बतौर जमात तो नहीं, कि अगर किसी ने कोई गलती की है, गुनाह किया है, कसूर किया है, तो उसके बारे में और बात है। हाँ, फॉरेन फंडिंग केस की सूरत में मुझे नहीं पता, मैं वकील नहीं हूं। अगर कोई ऐसा मसला जो कि सब्जेक्ट टू रिव्यू ऑफ कोर्स सुप्रीम कोर्ट तक जाना है, अगर कोई ऐसा मसला होता है तो और बात है, अदरवाइज किसी को बजोर ताकत नहीं रोकना चाहिए। क्या रोका जा रहा है? मेरी दानिश में अभी तक तो नहीं। सो ये जो लोग छोड़ के जा रहे हैं, ये नहीं छोड़ के देखिए, रोकना और लोगों का छोड़ के जाना, लोग विलफुली भी जा सकते हैं और लोग मजबूर करके भी जा सकते हैं, और मेजॉरिटी में ये वही लोग हैं जो जहांगीर तरीन साहब के जहाज में बैठ के 2018 में 2018 में गए थे और हमारी जमातों से गए थे। अली जैदी, इमरान इस्माइल टाइप वो लोग नहीं है, लेकिन चले वो लोग भी हैं। चंद लोग ऐसे हैं जो नए वारद थे, लेकिन वो भी उसी जहाज में बैठ के आने वालों में थे मेजॉरिटी में, लेकिन वो भी अपना अपना मुस्तकबिल देख रहे हैं कि ये जो हालात पैदा हुए हैं, पीटीआई की लीडरशिप ने जो हालात पैदा किए हैं, उसके बाद अब क्या उनके लिए सियासत का फोरम ये है या कोई और है, ये उन्होंने फैसला करना है। लेकिन काशिफ, एक मेरा बड़ा सिंपल मौक़िफ़ हमेशा से रहा कि गमलों में उगाई जाने वाली जमातें, पौधे जो होते हैं ना, वो बारावर नहीं होते। हाँ सर, लेकिन गमलों की डिपेंड करता है ना, गमले तो पाकिस्तान की तारीख में बहुत है ना, वो कोई एक गमला थोड़ी है। नहीं काशिफ, बात यह है, फिर उन्होंने प्रूव कर लिया ना, उन्होंने सबक सीख लिए कुछ, और अगर कोई ये हो कि वो सारे का सारा सहारा ही उस तरह बने, फिर इस पे बात करेंगे। लेकिन मेरा ख्याल है कि सर, अगर आज आपको ऑफर आए, हमसे बातचीत कर ले, गो कि आप ऑफर देने को तैयार नहीं है तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, आप लोग बातचीत के लिए दरवाजे खुले हैं या बस बातचीत नहीं हो सकती है? काशिफ, बातचीत के दरवाजे तो हमेशा हमने खोले और इमरान खान ने बंद किए। ये बात ठीक। ये तो आप एक मफरूजे की बात कर रहे हैं ना। हम जब बातचीत, आप याद होगा आपके प्रोग्रामों में बैठ के मैंने कहा कि बातचीत ही मसाइल का हल है, अगर डेडलॉक हो गया तो अजाब आ जाएगा इस मुल्क में, और आया पड़ा है। और मैं आप लोग मुझे केड़ा अजाब है कारा साहब, खुशियां मना रहे हो, प्राइम मिनिस्टर बनने की तैयारियां कर रहे हो, केड़ा अजाब है इस मुल्क सर?
काशिफ, मैं हर जमात को ये हक है कि वो इस बात की कोशिश करे कि अगले इंतखाब में वो जीते। ये हर जमात करे कि मेरी जमात क्यों ना ये ख्वाब देखे। ख्वाब अच्छी बात है, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ वो जो हालात आप कह रहे हैं ना, जो डेडलॉक आया पड़ा, उसी डेडलॉक की वजह से तो ये हालात आए हैं। नहीं तो काशिफ ये नहीं है, वो डेडलॉक मैंने तो नहीं बनाया ना, है। वो डेडलॉक जिसने बनाया वो उसका खुद जिम्मेदार है। सवाल ये है कि इस वक्त, और ना कभी हम ऐसे डेडलॉक के कायल रहे हैं, और हम तो उस वक्त जब डेडलॉक अपने इंतहा को पहुंचने वाला था, ये 9 नहीं हुआ था, 9 मई वाला इंसिडेंट नहीं हुआ था, उस वक्त भी ये मेरी जमात है जिसकी लीड थी कि डायलॉग किया जाए, मेरी क़यादत है जिसने कहा था डायलॉग करके रास्ता निकाला जाए। इमरान खान तो तब भी गालियां दे रहे थे। और अब मसला यह है कि सिचुएशन बदल गई है, और मैंने बहुत दफा कहा है इस पे भी कि कल एनेबलिंग एनवायरनमेंट हम बना रहे थे, अब खान साहब ने जो माहौल खड़ा कर दिया है, अब उनको एनेबलिंग एनवायरनमेंट बनानी चाहिए और बातचीत के रास्ते बंद नहीं होने चाहिए। बातचीत का रास्ता बंद हो तो जमहूरियत को नुकसान होता है। सो आप ये इंडिकेशन दे रहे हैं कि अगर वो एनेबलिंग एनवायरनमेंट बनाए तो बातचीत हो सकती है। मतलब मियां साहब की वापसी के ऊपर सुना है, को बड़ी बात अटकी हुई है, वो कह रहे हैं कि मेरी वापसी का रास्ता नहीं बन रहा, या आ रहे हैं वापस। आपको आपकी इत्तेहादी क्या बताते हैं, कह रहे थे? ये तो इत्तेहादियों के घर की बात है, आप दूर की कौड़ियां मिलाते हैं, आप बाखबर लोग हैं। हमारे साथ तो वो बातें अपनी पार्टी की शेयर नहीं करते, आप जरा खबर निकाल लेते हैं। लेकिन मेरा जाती तौर पर ख्याल है कि इलेक्शन के अंदर मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के अंदर होंगे। और ये बताएं कि इख्तलाफ की जो खबरें आ रही थी, वो तो ज़ाहिर है, मैं अक्सर आपकी पार्टी से, दूसरी नून लीग से जब भी बात करते हैं, लोग कहते हैं कोई इख्तलाफ ऐसा है नहीं। तो क्या यही पोजीशन है कि इख्तलाफ, कोई ऐसा इख्तलाफ नहीं है जिसमें कोई नजरियाती लड़ाई हो जाए या कोई फटा हो जाए, पार्टियां अलग हो जाए? कशिफ, एक जमात के अंदर आप एक चैनल है, आपके अंदर मुख्तलिफ ख्याल लोग हैं, हम एक जमात हैं, एक जमात के अंदर मुख्तलिफ ख्याल लोग होते हैं, मुख्तलिफ इश्यूज पे हमारे डाइवर्स व्यूज होते हैं। आप ही के चैनल पे बैठे हुए कुछ लोग एक चीज को और तरह इंटरप्रेट कर रहे होते हैं, आप किसी और तरह। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, इख्तलाफ तो होता है, लेकिन मैंने कहा मैं ये बात ठीक कह रहा हूं कि इतना बड़ा कोई इख्तलाफ नहीं है कि जिसके मैं उस पर वजाहत कर देता हूं। इख्तलाफ राय तो बहुत सेहतमंद चीज है, और अगर ऐसा है तो ये सेहत की अलामत है। मैं अभी आपके आने से पहले जब सुप्रीम कोर्ट में बात हुई थी, उन्होंने कहा नोट लिखते, मैं कहा अच्छी बात है, डाइवर्सिटी होनी चाहिए, लेट पीपल एक्सप्रेस देयर व्यूज डिफरेंटली, सिर्फ उनको पार्टियों से ना निकाला करें बस। काशिफ, ये आपने खोसा साहब और इत्तेजाज साहब को डाइवर्स व्यूज की वजह से निकाल दिया। उस पर मैं बात करता हूँ, जरा थोड़ा सा ये पहले वाला मामला में एक जुमला और कह लूँ इस पे जी। अर्ज ये है कि हमें कोई एतराज नहीं है, जहां तक तो हमारी जमातों के अंदर आपस में हम मुख्तलिफ कुल ख्याल जमाते हैं, कल भी हम एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़े, आइंदा भी शायद एक दूसरे के खिलाफ ही इलेक्शन शायद या यकीनन लड़ेंगे एक दूसरे के खिलाफ। ये इसके बारे में मैं तो कुछ नहीं कह सकता, मेरी क़यादत फैसला करेगी ना, अभी हालात सर मुझे कहा जा रहा है प्रोग्राम